बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर की इजाज़त से मुझे जो मौजू दिया गया है, जंगी हालात में मुसलमानों का तर्ज़ अमल और कानून सैर का पैगाम, ये मेरा उन्वान है। असहाब इल्म की महफिल है और सारे ही इन इस्तिलाहात से और इस मौजू से बहुत ज़्यादा वाकिफ़ है, लिहाजा मुझे बहुत ज़्यादा इन मामलात की तफसील में तो नहीं जाना। बस मुख्तसरन मैं कनेक्शन के लिए कुछ बातें अर्ज़ करती हूँ कि सैर एक मखसूस इस्तिलाह है और इस्लामी बैनुल अक़वामी क़ानून कह लें या इस्लामी क़ानून अक़वाम कह लें, इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी कुरानी अहकाम और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की बुनियाद पर मुसलमान इस क़ानून की नई शाख के बानी बने थे और इसे कम से कम हज़रत ज़ैद इब्न अली, जिनका इंतकाल 121 हिजरी में हुआ, उनके ज़माने से हम देखते हैं कि इसको सैर का नाम दिया जाने लगा। और डॉक्टर हमीदुल्लाह इसको बैनुल अक़वामी के बजाय बैनुल ममालिक कहते हैं और मजीद क़दूरी जो हैं वो इसको क़ानून अक़वाम कहते हैं। इंग्लिश में इसको इंटरनेशनल लॉ कहते हैं, ह्यूगो ग्रोशियस ने जब इसको वो किया। अच्छा, अब ये कि क्या इस्लाम से पहले दुनिया बिल्कुल ही तबाह हाल थी और क्या उनके पास कोई कानून नहीं रहा होगा? ये तो नहीं हो सकता। जब ममालिक बने होंगे और जब उनके आपस के ताल्लुकात डेवलप हुए होंगे तो कुछ ना कुछ तो उनके पास होगा, चाहे वो उनकी मजहबी किताबों से अख्ज़ शुदा हो या उनका मैन मेड रूल्स हो, कुछ ना कुछ तो रहा होगा। और अरस्तू की अगर पॉलिटिक्स देखें तो उसमें भी कुछ कवानीन हमें नज़र आते हैं जंग के हवाले से, मगर कम है। इसी तरीके से ग्रीक्स के बाद जब रोमन सिविलाइजेशन कायम होती है तो वहाँ भी हमें कुछ न कुछ कवानीन जो उन्होंने अपनी मजहबी किताबों से अख्ज़ किए वो थे। फिर अगर हम अरबों को देखें तो अरबों के यहाँ भी कुछ न कुछ बहरहाल जंगी हवाले से ऐसे उसूल उनके पास थे, जैसे उनके पास पनाह का इनेकाद था, वो बहुत ज़्यादा सख्ती के साथ पनाह का इनेकाद किया करते थे। क़सास का तरीक़ा भी उनमें मुरव्विज था, हराम महीनों का तरीक़ा भी उनके पास था जिसमें वो जंगों को महदूद कर दिया करते थे या जंगों से गुरेज किया करते थे। लेकिन जब इस्लाम आया तो हम देखते हैं कि आदाब जंग के अंदर बड़ी बुनियादी तब्दीलियाँ आ गईं। पहली बात तो ये कि जंग या हर्ब वगैरह के मुकाबले में जिहाद फी सबीलिल्लाह का नाम दिया गया और इस इस्तिलाह के इस्तेमाल करने का मतलब ही ये था कि जंग को महदूद भी किया जा रहा है और उसको अखलाकियात से जोड़ा भी जा रहा है। फिर उसके बाद इसी इस्तिलाह के साथ सदर इस्लाम के जो फुक़हा थे और उलमा थे, उन्होंने खारजा ताल्लुकात को बयान किया। जिहाद के नाम से गनाइम, जजिया, खराज, ये मुख्तलिफ नाम थे जिनके उन्वानात थे जिसके तहत उन्होंने कवानीन को जमा किया। और जो तस्नीफ़ी काम हमारे सामने आता है सैर के हवाले से, जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ, उसमें सबसे पहली किताब तो इमाम ज़ैद इब्न अली की है जिनका इंतकाल 120 में हुआ हिजरी में, और उनकी किताब अल मजमू फिल फ़िक़्ह जो है उसमें एक बाब पूरा जो है वो कानून जंग के हवाले से है। उसके बाद इमाम अबू हनीफा आते हैं जिनका इंतकाल 150 हिजरी में हुआ और उनकी किताब सैर जो उनके स्टूडेंट उनके शागिर्द इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी ने जिसको रिवायत किया और किताब सैर के उन्वान से वो मौजूद है। और फिर उन्होंने अपनी आखिरी ज़िंदगी में किताब सैर अल कबीर लिखी। वो किताब सैर सगीर थी और ये सैर अल कबीर, और इसमें भी इमाम मोहम्मद हसन शैबानी ने जो इनकी ज़िंदगी की आखिरी तालीफ थी, कुरान और हदीस की रोशनी में अहले इस्लाम और अहले हर्ब के दरमियान असीरों और आमान और मुस्तामिनीन और दारुल हर्ब से दारुल इस्लाम आने वाले सुफरा और सुलह, तहकीम, मवाशी, अमवाल गनीमत, असलहा, ये सारे मौज़ूआत लेकर के उन्होंने इसके ऊपर बहस की। इमाम औज़ाई
کی بھی کتاب موجود ہے اس حوالے سے. پھر 5ویں صدی میں ہمیں نظر آتے ہیں السرخسی جن کی کتاب المبسوط ہے. تو اس طریقے سے یہ جو ڈچ قانون دان ہے ہیوگو گروشس, جس کو کہ انٹرنیشنل لا کا بانی کہا جاتا ہے, اس کی جو کتاب ہے قانون جنگ اور صلح, وہ 1625 ہجری میں اس نے لکھی تھی. 1625 ہجری میں ہیوگو گروشس کی کتاب آتی ہے جس کو کہ انٹرنیشنل لا کا بانی کہا جاتا ہے. اور ہمارے یہاں مسلمانوں کے ہاں 800 سال پہلے یہ امام زید ابن علی, ابو حنیفہ, امام ابو حنیفہ اور امام محمد شیبانی, یہ سارے اپنی کتابیں جو کہ قانون سیر پر امہات الکتب کی حیثیت رکھتی ہیں, یہ تصنیف ہو چکی تھیں. اب جہاں تک قانون سیر کی روشنی میں مسلمانوں کے جنگی طرز عمل کا سوال ہے, تو دیکھیے سب سے پہلا اصول جو ہمیں قرآن کریم سے سورہ انفال کی 60ویں آیت سے ہم نکالتے ہیں, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور جہاں تک ہو سکے قوت اور طاقت فراہم کر کے گھوڑوں کی تیاری سے ان کے لیے مستعد رہو کہ اس سے خدا کے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں پر ہیبت بیٹھی رہے. یہ یعنی سب سے پہلا خارجہ اصول یہ ہونا چاہیے کسی بھی مسلمان ملک کا کہ اس سے کسی کو خطرہ نہ ہو. یعنی مسلمان ملک کو ایک ایسا ملک ہونا چاہیے جس سے صرف دوسرے مسلمان ملک ہی نہیں, کافر مشرک کسی کو بھی خطرہ نہ ہو. اور لیکن اگر ان کی طرف سے متوقع ہے کہ جارحانہ حملہ ہو سکتا ہے, تو پھر ایسی صورت کے لیے قرآن کریم ہم سے یہ کہتا ہے کہ وہ اپنی قوت کو جمع کر کے رکھو. اس کو آج کل کی اصطلاح میں ہم ڈیٹرنس کہتے ہیں. اور ڈیٹرنس کا مطلب یہ ہے کہ روک تھام کرنا, روکے رکھنا, دشمن کو ذرا دباؤ میں رکھنا. اور نیوکلیر ڈیٹرنس کا آج کل آپ بہت زیادہ سن رہے ہوں گے اصطلاح, یہ کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس ایٹم بم ہے مگر ہم چلائیں گے نہیں, ہاں اگر تم نے چلایا تو پھر ہم بھی چلا دیں گے. یہ جو کولڈ وار کا زمانہ تھا, کولڈ وار کے زمانے میں آپ یوں سمجھیے کہ سوویت یونین اور امریکہ کو اسی نیوکلیر ڈیٹرنس نے کسی بڑی جنگ کی طرف جانے سے روکا. یہ ایک طرح کا دباؤ ہوتا ہے. اچھا, پھر قرآن ہی ہمیں رہنمائی کرتا ہے کہ اگر جارح ملک جو ہے وہ اپنے جارحانہ عزائم سے باز آ جائے تو ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ باز نہیں آتا پھر تم نے بھی جنگ کرنی ہے. یعنی یہ سورہ انفال کی 61ویں آیت کا ترجمہ ہے کہ یعنی اگر یہ لوگ صلح کی طرف مائل ہو جائیں تو تم بھی صلح کی طرف مائل ہو جاؤ اور خدا پہ بھروسہ رکھو. یعنی اگر وہ صلح کی طرف آتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر وہ صلح کی طرف نہیں آتے تو پھر تمہارے لیے جنگ ہے. قرآن مجید نے حقیقتاً جنگ کو بدل کر ایک بالکل نیا نظریہ پیش کیا جس سے اس وقت کی دنیا بالکل ناآشنا تھی. جنگ کا مطلب سمجھا جاتا تھا ٹوٹل ڈسٹرکشن, مار دو, ختم کر دو, بربریت, وحشت, تشدد, یعنی اذیت. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو آئے ہی انسانیت کو فلاح کا پیغام دینے کے لیے تھے, تو ان کے لیے یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ اگلے کو ختم کر دیتے, تباہ کر دیتے, برباد کر دیتے, تو پھر ان کا پیغام کیسے پہنچتا. تو یہ چیز تھی جو قرآن نے جنگ کو لمیٹڈ کیا, پہلی بات. اور دوسری بات یہ کہ اس کو شرف انسانیت سے جوڑا, اخلاقیات سے جوڑا, اور یہ تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا کمال. اور قرآن بھی یہیں تک کہتا ہے کہ دفع شر تک تم ہتھیار اٹھائے رکھو, یعنی جب شر دفع ہو جائے تو پھر تمہیں اپنے ہتھیار رکھ دینے چاہیے. سورہ حج کی 40ویں آیت کا ترجمہ ہے, یعنی اگر خدا لوگوں کو ایک دوسرے سے نہ ہٹاتا رہتا تو صوامع, گرجے, عبادت خانے, مسجدیں جہاں خدا کا بکثرت ذکر کیا جاتا ہے مسمار کیے جا چکے ہوتے. یعنی انسانی زندگی کا جزو ہونے کے باوجود جنگ کا یہ مقام نہیں کہ اس کی تمنا کی جائے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو کہ بخاری میں 2 جگہ آئی ہے وہ یہی ہے کہ دشمن سے مٹ بھیڑ کی تمنا نہ کرو,
यानी इस बात की तमन्ना ना करो कि दुश्मन से तुम्हारी मुठभेड़ हो, लेकिन अगर वो तुम्हारा दू बदू आ जाता है तो फिर तुम जम के लड़ो, क्योंकि जन्नत जो है वो तलवारों के साए में है। तो इस्लाम के तस्वुर जिहाद के मुताबिक तो जंग का असल मकसद हरीफ मुकाबिल को हलाक करना नहीं है, नुकसान पहुंचाना भी नहीं है, बल्कि सिर्फ शर को दफा करना है। और इसलिए कुरान करीम ये उसूल पेश करता है कि जंग के अंदर सिर्फ उतनी ही कुव्वत इस्तेमाल की जाए जितनी शर को दफा करने के लिए नागुज़ीर है, उसके बाद अपने हाथ रोक लो और अपने हथियार रख दो। अब आजकल की जो दुनिया है जिसमें हम जीस्त कर रहे हैं, उसमें जो हमारे चारों तरफ जंगी माहौल है, उसमें हम देखते हैं कि एसिमेट्रिकल वॉर हो रही है। ये जो एसिमेट्रिकल वॉर है, जिसे हम गैर मुतवाजिन गैर मुतादिल जंग कहते हैं, जिसमें एक तरफ तो बहुत बड़ी ताकत होती है और दूसरी तरफ कोई कमजोर मुल्क होता है या कमजोर मज़ाहिमती ग्रोह होता है, ऐसी सूरत हाल में ये इस्लाम अगर मुसलमान ज्यादा ताकतवर है और उसके मुकाबले में कोई कमजोर है तो उसको भी खत्म कर दो, तबाह कर दो, बर्बाद कर दो। इसका कोई फलसफा हमें न कुरान में मिलता है न सीरत नबवी में मिलता है, बल्कि सिर्फ वहां तक कि उन्हें दबा दो, उनके शर को दबा दो और उसके बाद उनको वो पैगाम पहुंचाओ जो तुम्हें पहुंचाना है। हजरत अबू बकर ने जैश उसामा को हिदायत दी थी। आप देख लीजिए कि आजकल की जंग में क्या हो रहा है। गजा को तस्वुर में लाइए, ईरान को तस्वुर में लाइए, लबनान को तस्वुर में लाइए और फिर देखिए कि ये जो हजरत अबू बकर ने जैश उसामा को हिदायत दी थी, ये अगर उन लोगों तक पहुंची होती तो ये सब कुछ ना होता जो इतने बड़े पैमाने पर जिस डिस्ट्रक्शन को हम अपनी आंखों से देखते और कुड़ते रहते हैं। हजरत अबू बकर ने कहा कि लोगों के हाथ पांव काट कर मुसला न बनाना, छोटे बच्चों को कत्ल ना करना, ऐसे बूढ़ों को कत्ल ना करना जो लड़ नहीं सकते, औरतों से तारुज मत करना, बागात को न काटना न जलाना, फलदार दरख्तों को मत काटना, खाने की जरूरत के मुताबिक किसी जानवर को ज़िबा करना हो तो कर लेना। तुम्हारा गुजर ऐसे लोगों पर से होगा जो गिरजों में इबादत के लिए जिन्होंने अपने आप को वक्फ करके रखा है, उनको उनके हाल पे छोड़ देना, उन्हें वो काम करने दो जिनके लिए वो यकसू हो गए हैं। यानी आप इससे ज्यादा इंसानियत नवाज उसूल तो मुझे आजकल की दुनिया में तो हमें नहीं नजर आता। खास तौर से वो ममालिक जो बड़े ताकतवर हैं, उनके पास उतनी ही कमी है इस किस्म के मुहज़्ज़िब उसूलों की। ये मैं कुछ एक दो चीजें बस मैं आपके सामने और रखूंगी। पनाह का इनेकाद की ताकीद की गई है मुसलमानों को, और ये अरबों में पहले से था। इस्लाम से पहले भी हम देखते हैं कि पनाह के इनेकाद के अंदर वो बहुत ज्यादा सख्त थे, और मुसलमानों को भी यही कहा गया है। सूरह तौबा की 6ठी आयत का तर्जुमा यह है कि अगर मुशरिकीन में से कोई शख्स पनाह मांग कर तुम्हारे पास आना चाहे ताकि अल्लाह का कलाम सुने तो उसे पनाह दे दो, यहां तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, फिर उसे उसके मामन तक पहुंचा दो। आप तसव्वुर कर सकते हैं आज आप इस रवैये का तस्वुर आज की जो दुश्मन कौमें हैं उनसे कर सकते हैं कि यानी एक तो ये कि अगर वो दौरान जंग या दौरान अमन तुम्हारे पास आना चाहते हैं तो उन्हें आने दो, इस्लाम की दावत सुनना चाहते हैं उन्हें सुनाओ, अगर वो इस्लाम ले आते हैं तो फबेहा, और नहीं लाते तो उनको अपनी हिफाजत में उनकी ठिकाने तक पहुंचा दो। यानी इससे ज्यादा, यानी वो दुश्मन है आपके, वो मुशरिक है, वो काफिर है, वो आपके पास अमान लेकर के आए हैं, आप उन्हें सुनाए नहीं लाते, आप छोड़ दें उन्हें, नहीं, उन्हें उनके मामन तक वापस पहुंचा कर आओ। ये है इस्लाम के पेश करदा उसूल। और फिर मेरे पास अभी 5 मिनट हैं।
پھر یہ کہ یہ جو پناہ کا انعقاد ہے یہ صرف مردوں کے لیے ہی نہیں ہے، یہ خواتین بھی کر سکتی ہیں، غلام بھی کر سکتے ہیں، اور یہ اسلامی تاریخ کا بڑا مشہور واقعہ ہے، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گی۔ حضرت زینب بنت رسول اللہ نے اپنے شوہر ابو العاص کے لیے پناہ لی تھی، اور جب رسول اللہ کو پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ تم نے جس کو پناہ دی ہم نے اس کو پناہ دی۔ اسی طریقے سے فتح مکہ کے موقع پر ام ہانی آئی تھیں جو رسول اکرم کی چچا زاد بہن تھی، انہوں نے حبیرہ یا ابن حبیرہ اس کو پناہ دی تھی، اور پھر رسول اللہ کو آ کے اطلاع دی تھی کہ میں نے رسول اللہ اس کو پناہ دی ہے۔ رسول اللہ نے کہا ام ہانی جس کو تم نے پناہ دی اس کو ہم نے پناہ دی۔ اور یہ تو چلے ایک عورت کے لیے بڑی اچھی بات ہے کہ بھئی عورتوں کو یہ مقام دیا، اور غلاموں کو بھی آپ نے یہ کہا۔ ابو عبید قاسم بن سلام ایک واقعے کا تذکرہ کرتے ہیں کتاب الاموال کے اندر کہ ایک قلعے کا محاصرہ کر کے یہ لوگ پڑے ہوئے تھے مسلمان، اور فتح نہیں ہو رہی تھی اور تاخیر ہو رہی تھی، تو ان کا ایک غلام نے نیزے کے پھل میں ایک امان نامہ لکھ کر کے اور فصیل کی دیوار کے ادھر پھینک دیا۔ ان لوگوں نے اگلے دن جب دیکھا امان نامہ مل گیا، انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ تو اب ادھر جو مسلمان تھے انہوں نے کہا ہم نے تو نہیں امان دی، انہوں نے کہا نہیں ہمارے پاس آپ کے ہاں سے یہ امان آئی ہے۔ تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، ہم جنگ روکتے ہیں اور ہم اپنے خلیفہ امیر المومنین سے پوچھیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ حضرت عمر کو خط لکھا گیا، وہاں سے جواب آیا کہ مسلمانوں کا غلام مسلمانوں میں شمار ہوگا اور اس کا ذمہ مسلمانوں کا ذمہ ہے، لہٰذا اس نے اگر امان دی ہے تو پھر اب اس امان کو منعقد کرو۔ اسی طرح سے عہد کی پابندی کے بارے میں بھی ہے، یعنی مشرکین میں سے جن کے ساتھ تم نے عہد و پیمان کیا پھر انہوں نے عہد کی پابندی میں کمی نہیں کی اور نہ تمہارے مقابلے میں کسی کی مدد کی، تو ان کے ساتھ عہد کی جو مدت مقرر ہے اس کو پورا کرو، بد عہدی سے بچو۔ سورہ توبہ کی یہ 4 آیت ہے۔ لیکن اگر معاہد جو ہے وہ خیانت کا خدشہ ہو اس سے، تو پھر قرآن کا بھی واضح حکم ہے، سورہ انفال کی 58 آیت ہے کہ اگر کبھی تمہیں کسی قوم سے خیانت کا اندیشہ ہو تو انہیں باخبر کر دو کہ معاہدہ ختم ہو چکا ہے اور اب ہم برابر ہیں۔ اس میں مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے، حضرت امیر معاویہ کا وہ تھا ایگریمنٹ تھا رومنز کے ساتھ، اور جب وہ ایگریمنٹ ختم ہونے لگا تو مطلب ختم ہونے کا وقت ابھی تھا تھوڑا، تو حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ ہم اپنی فوجیں جو ہیں وہ سرحد پہ لگا دیتے ہیں تاکہ جیسے ہی ایگریمنٹ ختم ہوگا ہم ریٹیلیٹ کر سکتے ہیں، اگر ادھر سے کچھ ہوا تو ہم بھی تیار رہیں گے۔ تو ان کی جب فوجوں کی روانگی کی اطلاع ہوئی کہ بھئی فوجیں اس طرح سے جا رہی ہیں، تو ایک صحابی تھے عامر بن انبسہ، وہ دوڑتے بھاگتے آئے حضرت امیر معاویہ کو، انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنائی اور کہا کہ آپ اس طرح نہیں کر سکتے کہ آپ ایک طرح کا مطلب یہ شو کریں جیسے کہ فوراً ہی ہم جیسے ہی معاہدہ ختم ہوگا اور ہم تمہارے اوپر حملہ کر دیں گے، تو یہ پالیسی نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا آج کل حضرت امیر معاویہ رک گئے اور انہوں نے اپنی فوجیں وہاں نہیں بھیجی۔ مسلمانوں نے ہمیشہ صلح کی اور شرائط کی پابندی کی ہے، اور اسلامی تاریخ سے اتنی مثالیں ہیں جو ہم پیش بھی نہیں کر سکتے۔ بس میں آخری بات 2 منٹ ہے میرے پاس، میں صرف آج کل کا جو زمانے میں جو 1-2 باتیں ہیں وہ میں کرتی ہوں کہ یہ آج کل جو پریمپٹیو اٹیک ہے، تو یعنی کیا ہمیں پریمپٹیو اٹیک سے بھی روکا جا رہا ہے؟ اب اس کی یہ بات تو ہمارے قانوندان حضرات اور فقہا حضرات ہی جانتے ہیں، لیکن ہم نے سیرت میں ہمیں بہرحال ملتا ہے کہ پریمپٹیو اٹیک کی گنجائش بھی ملتی ہے۔ اچھا فتح مکہ کے موقع پر جب معاہدہ توڑا تھا بنو قزاع نے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اطلاع دینے کی ضرورت محسوس نہیں کی اور وہ انہوں نے مکے کے اوپر حملہ کر دیا تھا، کیونکہ یہ بالکل واضح ہو چکا تھا کہ انہوں نے بنو قزاع نے بنو بکر کو مارا، تو جو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیف تھے، اس کا مطلب ہے کہ معاہدہ ختم ہو چکا ہے۔ ویسے رسول اللہ ہر معاہدے کے اختتام پر بتاتے تھے کہ بھئی ہمارا تمہارے معاہدے کا زمانہ ختم ہو چکا ہے، اب یا تو اس کی توسیع کر لو اور یا پھر ہم تم برابر سرابر۔
تو لیکن فتح مکہ کو ہم اس میں سے ایگزیمپٹ کرتے ہیں. باقی یہ بھی بہت کچھ ہے لیکن میں اپنی گفتگو یہاں پہ ختم کرتی ہوں. جنگی قیدیوں کا بڑا مسئلہ، اس کے حوالے سے بھی میرے پاس یہ سارے ڈاکومنٹس موجود ہیں کہ اس کیا انسانیت نواز یعنی اصول ہیں کہ آج کل جو بربریت اور وحشت کا جو ایک ننگا ناچ ہے پوری سویلائزڈ قوموں کے درمیان، وہ حیرانگی ہوتی ہے کہ اگر یہی اسلامک لا جو ہے اس کو اڈاپٹ کر لیا جائے، اور بہت اڈاپٹڈ بھی ہیں، جیسے جنیوا کنونشن کا تذکرہ ہوا اور اقوام متحدہ کا جو اس میں اڈاپٹڈ بھی ہیں، لیکن پھر بھی یہ ایسا قانون ہے سیر کا ہمارے پاس جو آج کی مہذب دنیا کو بھی تہذیب سکھانے اور اس کا پابند کسی حد تک اس کا پابند کرنے کا اپنے اندر بہت زیادہ میدان رکھتا ہے. بہت بہت شکریہ.